شہر کے معروف تعلیم و تربیت کا درسگاہ جامعہ اشاعت الاسلام خنڈ خضدار میں مثالی تقریب ختم بخاری کے عنوان سے منعقدہ جلسہ کے ابتدا میں جامعہ کے ہونہاروں کا شاندار تقریری و قرات کا مقابلہ، جس میں طلبہ کرام نے بڑی ہی خود اعتمادی کے ساتھ اپنی صلاحیتوں کے جوہر بکھیر دیے۔ طلبہ کی آپس کے مقابلے کے لیے خضدار کے نامور شخصیات کو جج منتخب کیا گیا تھا، جن میں پریس کلب کے صدر مولانا محمد صدیق مینگل، معروف ادیب و دانشور سلطان احمد شاہوانی، مدرسہ تحفیظ القرآن کے مدیر قاری محمد ابراہیم اور قاری عطا اللہ تھے۔ جلسہ میں عوام کی بڑی تعداد تاخیر موجود تھی، جبکہ مہمان خصوصی میں جمعیت علماء اسلام کے مرکزی سرپرست اعلیٰ مولانا قمر الدین، جمعیت کے صوبائی سرپرست سینیٹر مولانا فیض محمد سیمانی، سابق صوبائی وزیر مولانا سید حسین احمد شروری و دیگر تھے، جبکہ دیگر معزز مہمانوں میں ایم پی اے میر یونس علی زہری، وڈیرا غلام سرور موسیانی، مفتی عبدالقادر شاہوانی، سردار علی محمد کلندرانی، مولانا عبدالحفیظ، مولانا محمد اسحاق شاہوانی، مولانا محمود غزنوی و دیگر تھے۔ جلسہ کی صدارت جامعہ کے مدیر مولانا عنایت اللہ رودینی نے کی، جبکہ اسٹیج کی ذمہ داری حافظ نجی اللہ رودینی نے سنبھالی تھی۔ خطابات کے بعد شیخ الحدیث مولانا فیض محمد سیمانی نے بخاری کی آخری حدیث پہ محققانہ روشنی ڈالی۔ درس کے بعد مقابلہ میں اول، دوم و سوم آنے والوں کو انعامات سے نوازا گیا اور قرآن پاک حفظ کرنے والے حفاظ اور درس نظامی مکمل کرنے والے علماء کی دستار بندی کی گئی۔ اسی طرح جامعہ کے ذیلی ادارہ جامعہ المحسنات میں بھی حافظات و عالمات کی شال پوشی کی گئی۔ رپورٹ رئیس ناصر و عبدالسلام عارف کے ساتھ عبدالواحد راشد، تشریح نیوز، خضدار۔ کسینا کارٹون محفوظ اف، کسینا اولاد محفوظ اف، کسینا دکان محفوظ اف، کسینا گاڑی محفوظ اف، کسینا موٹر سائیکل محفوظ اف، غریب نا سائیکل محفوظ اف۔ ویقال القسط مصدر المبسط وهو العادل واما القاسط فهو الجاهل۔ دا مبارکہ مجلس کی بروکا نری نغا کنیاری اول نن اللہ پاک نا شکر ادا کین کہ ننے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا حدیثا تا بینن کے اللہ پاک دا موقع دے۔ اللہم انکا خود۔ ہماری مزید اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے سبسکرائب کر لے تشریح نیوز کا یوٹیوب چینل، اور لائک کمنٹ کرنا نہ بھولیے، اور فیس بک ٹویٹر پر بھی ہمیں فالو کیجیے۔